बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे आप? आई होप यू वेरी वेल। दोस्तों, क्या आप जानते हैं जब कोई मोमिन बंदा रमज़ान के महीने में इंतकाल कर जाता है तो उसके साथ क्या होता है? रमज़ान के पाक और बरकत वाले महीने में मौत का आना कैसा माना जाता है? क्योंकि हम मुसलमान हैं और अल्लाह के रसूल के ऊपर ईमान रखते हैं और जो अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसी पर ईमान रखते हैं। कुल्लुन नफ्सिल जायक़तुल मौत, यानी हर जानदार को मौत का मजा चखना है। दूसरी रिवायत में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हर जान को मौत का मजा चखना है और क़यामत के दिन हर इंसान को अपने अमाल का पूरा बदला दिया जाएगा। दोस्तों, इसी से हमें पता चलता है कि मौत हर इंसान को आनी ही है, किसी भी हालात में ये टल नहीं सकती, वो चाहे मुसलमान हो या फिर काफिर। क़यामत के दिन उसके अमाल का बदला उसको जरूर दिया जाएगा, उसके अमाल का पूरा हिसाब होगा और जो इस दुनिया में जैसा करता है क़यामत के दिन उसके साथ वैसा ही बदला दिया जाएगा और अच्छे अमाल के बदले उसको जन्नत में डाल दिया जाएगा और बुरे अमाल के बदले उसे जहन्नुम में डाल दिया जाएगा। ऐसे भी इंसान होंगे जिसको अल्लाह ताला बिना हिसाब किताब के ही जन्नत में डाल देगा, उससे कोई भी सवाल जवाब नहीं किया जाएगा, कोई भी हिसाब किताब नहीं लिया जाएगा और उसको सीधा जन्नत अता कर दी जाएगी। चलो करते हैं स्टार्ट इस वीडियो को और जानते हैं कि वो कौन लोग होंगे जो बिना हिसाब किताब के ही जन्नत में जाएंगे और रमजान के महीने में मरने वाला इंसान क्या जन्नत में जाएगा और रमजान में मरने वाले के साथ कैसा मामला पेश किया जाएगा, उसके साथ कैसा सलूक किया जाएगा और उसके साथ कब्र में कैसा सलूक किया जाएगा। और काफिर जो मुसलमान नहीं है अगर वो रमजान में मरते हैं तो उनके साथ कैसा मामला पेश किया जाएगा। और रमजान के महीने में मरने वाले के लिए सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है। दोस्तों, रमजान का महीना एक ऐसा महीना है जिसके शुरू होते ही अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमत इंसान के ऊपर बरसनी शुरू हो जाती है और बहुत ही बरकत वाला मग़फ़िरत वाला महीना है रमजान का महीना। और रमजान के महीने में हर पल हर घड़ी अल्लाह की रहमत इंसानों के ऊपर बरसती रहती है, अल्लाह की तरफ से इंसानों के ऊपर मग़फ़िरत उतरती रहती है। इस महीने में अल्लाह ताला अपने गुनहगार बंदों पर इस कदर मेहरबान होता है कि बस तुम वो करते रहो जो मैं चाहता हूँ, फिर मैं तुमको माफ़ कर दूंगा। क्योंकि इस महीने में अल्लाह की रहमत, अल्लाह की बरकत गुनहगार बंदों के ऊपर बरसने को हर पल तैयार रहती है। दोस्तों, मौत एक कड़वा सच है जो हर इंसान को एक ना एक दिन आकर ही रहेगी। न इससे दुनिया में कोई बच सका है और ना ही कोई बच पाया है और जो इस दुनिया में आया है उसको जाना ही होगा और उसको उसके बदले में आखिरत में क्या बदला दिया जाएगा। रिवायत में आता है कि जब हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब भी कभी किसी कब्र को देखते थे इतना ज्यादा रोते थे कि उनकी दाढ़ी मुबारक आंसुओं से तर हो जाया करती थी। किसी ने उनसे पूछा कि जब आप जन्नत और जहन्नुम का तज़किरा करते हो तो आप इतना नहीं रोते जितना आप कब्र को देख कर रोते हो। उन्होंने बताया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि पर आखिरत की मंजिल में से पहली मंजिल है, अगर इंसान ने इसको आसानी से पार कर लिया तो उसके लिए आगे का रास्ता भी आसानी से पार हो जाएगा और अगर वो इस मंजिल को पार नहीं कर सका तो आगे की मंजिल भी उसके लिए बहुत ही ज्यादा खतरनाक और सख्त हो जाएगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैंने जितने भी मंजर देखे हैं उनमें सबसे ज्यादा खतरनाक और होलनाक कब्र का मंजर है, क्योंकि कब्र इंसान की पहली मंजिल है और अगर इसको इंसान ने आसानी से पार कर लिया तो उसके लिए आगे का रास्ता भी आसान ही हो जाएगा और अगर कोई इंसान इस मंजिल को पार नहीं कर सका उसकी यहीं पर पकड़ होगी तो उसके लिए आगे का मामला और भी ज्यादा कठिन हो जाएगा। अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कब्र या तो जन्नत के बागों में से एक बाग है या फिर जहन्नुम के गड्ढे में से एक घड़ा है और बहुत ही ज्यादा खुश नसीब होते हैं वो लोग जिनकी कब्र को जन्नत के बागों में से एक बाग बना दिया जाता है। बदनसीब होते हैं वो लोग जिनकी कब्र जहन्नुम के घड़े में से एक घड़ा बन जाती है। दोस्तों, अल्लाह ताला बहुत ही रहमान है, बहुत ही कदरदान है। वो हमारी जिंदगी में हमें गुनहगारों को बेहिसाब ऐसी मौके देता है इसकी वजह से हम अपनी बख्शिश करा सकते हैं, अपनी मग़फ़िरत करा सकते हैं और इसमें सबसे बेहतरीन होता है रमजान का महीना। अल्लाह ताला फरमाता है कि रमजान मेरा महीना है और रोजा मेरे लिए है, रोजे का बदला मैं खुद दूंगा। दूसरी जगह अल्लाह ताला फरमाता है कि रोजा मेरे लिए है और मैं उसका खुद बदला हूँ। दोस्तों, रमजान का महीना एक ऐसा बरकत वाला और रहमत वाला महीना है और रमजान में मरने वाले की कब्र को जन्नत का एक बाग बना दिया जाता है कि बख्शिश भी कर दी जाती है। हज़रत अब्दुल इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसको रमजान के महीने में मौत आई वो जन्नती होगा, जिसको हज वाले दिन मौत आई वो भी जन्नत में ही जाएगा और अगर सदका देते हुए इंसान को मौत आई तो वो भी जन्नती ही होगा। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत
روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص کو روزے کی حالت میں انتقال ہو گیا، اللہ پاک قیامت کے دن اس کو روزے کا ثواب عطا فرمائیں گے۔ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا تھا کہ جب رمضان کا مہینہ آیا، جس کو رمضان کا مہینہ نصیب ہوا تو اس مہینے میں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا جاتا ہے کہ شیطان کو بھی قید کر لیا جاتا ہے۔ اور بدنصیب ہے وہ انسان جس نے رمضان کے مہینے کو تو پایا مگر اللہ تعالیٰ سے اپنی بخشش نہ کرا سکا۔ رمضان میں بھی بخشش نہیں ہوئی تو پھر کب اس کی بخشش ہوگی؟ رمضان کا مہینہ رحمت اور برکت مغفرت کا مہینہ ہے۔ اللہ تعالیٰ اس مہینے میں ہر انسان کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ اللہ چاہتا ہے کہ اس کے بندے اس کی بارگاہ میں عرض تو کریں اور میں اس کو وہ عطا کر دوں گا جس کو وہ چاہتا ہے۔ اسی لیے اللہ رب العزت شیطان کو قید کر دیتے ہیں جس سے کہ وہ اللہ کے بندوں کو گمراہ نہ کر سکے۔ اور اسی مہینے میں ہر گناہگار کو اپنے رب کو راضی کرنے کا موقع دیا جاتا ہے اور جو اللہ تعالیٰ کو راضی کر کے جنت کا حقدار ہو جاتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اس مہینے میں جنت کو کھول دیا جاتا ہے اور جہنم کو بند کر دیا جاتا ہے اور شیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے۔ بخاری شریف میں ہے کہ کیونکہ اس مہینے کے شروع ہوتے ہی جنت کے دروازوں کو کھول دیا جاتا ہے اور جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا جاتا ہے، اور جب جہنم کو بند کر دیا جاتا ہے تو جنت کھلی ہے تو انسان مرنے والا جنت میں ہی جائے گا۔ دوستو، کیا رمضان کے مہینے میں اگر کوئی کافی مر جاتا ہے تو کیا وہ بھی جنت میں جائے گا؟ کی بھی بخشش کر دی جائے گی۔ دوستو، انسان کا مرنا، جنتی اور جہنمی ہونا سب ایمان کے اوپر ہے۔ جیسا جس کا ایمان ہوگا ویسا ہی اس کے ساتھ سلوک کیا جائے گا۔ جو انسان اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اوپر ایمان رکھتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعلیمات کو دل سے قبول کرتا ہے اور اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سنتوں پر چلتا ہے، ان کو دل سے مانتا ہے، اللہ اپنے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے وسیلے میں اپنے گناہ گار بندوں پر اپنی رحمت ضرور کر دیتا ہے اور ان کو بخش دیتا ہے۔ مگر اگرچہ وہ انسان مسلم ہو، چاہے وہ کتنا بھی گناہ گار کیوں نہ ہو، اس کی مغفرت فرما دی جاتی ہے اور اس کو جنت میں داخل کر دیا جاتا ہے۔ وہیں اگر کوئی شخص کافر ہو، کافر کی حالت میں ہی اس کا انتقال ہو گیا ہو، تو رمضان کے مہینے میں بھی مرنے والے ایسے شخص کو جنت نہیں دی جائے گی، اس کو نہیں بخشا جائے گا، کسی بھی حالت میں اس کی بخشش نہیں کی جا سکتی۔ ایسے لوگوں کو جہنم ہی ملے گی، ساتھ میں ایسے انسان کو قبر میں بھی عذاب دیا جائے گا، کیونکہ جنت صرف اسی کو مل سکتی ہے جو ایمان میں داخل ہوگا اور وہی انسان اللہ کی مغفرت کا اور جنت کا بھی حقدار ہوگا۔ جب کوئی انسان اللہ کو نہیں مانتا، اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو نہیں مانتا، ان کے اوپر ایمان نہیں رکھتا، تو ان کو جنت کیسے دی جا سکتی ہے؟ جو مسلمان، جو مومنین رمضان کے مہینے میں مرے گا، اللہ تعالیٰ کے حکم سے، اللہ تعالیٰ کے کرم سے اس کو دے دی جائے گی اور اس کی مغفرت کر دی جائے گی اور اللہ تعالیٰ اس کو بخش دے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے بھی زیادہ محبت فرماتا ہے۔ وہی بخشنے والا ہے، رحم کرنے والا ہے، غصے پر بھی اپنی رحمت کو غالب کرنے والا ہے۔ رمضان کے مہینے میں ہم سب کو زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی، اپنے گناہوں پر توبہ کرنے کی، اللہ کو راضی کرنے کی، پوری زندگی اس کی فرما برداری میں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سچی محبت ہمارے دلوں میں ڈالے، آمین۔ دوستو، اب ہم بات کریں گے جب شیطان کو اس مہینے میں قید کر لیا جاتا ہے تو انسان گناہ کیوں کرتا ہے؟ جی ہاں، رمضان کے مہینے میں شیطان کو قید کر لیا جاتا ہے اور انسان کا نفس، اس کی خواہشات اس کو گناہ کی طرف مائل کرتی رہتی ہیں کہ شیطان کا کام بہکانا ہے، اور جب انسان پہلے ہی گناہ کرنے کا عادی ہو چکا ہو اور وہی انسان کو گناہ کرنے پر مجبور کرتی ہے، اسی لیے ہمیں رمضان کے مہینے میں اپنے نفس پر قابو کر کے اچھے اچھے کام کرنے کی عادت ڈالنی چاہیے تاکہ ہم گناہ سے بچ سکیں۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جب رمضان تمہارے پاس آ گیا تو جنت کو کھول دیا جاتا ہے اور جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا جاتا ہے اور یہاں تک کہ شیطان کو بھی قید کر لیا جاتا ہے۔ بہت ہی بد نصیب ہے وہ شخص جس نے اس مہینے میں رمضان کو تو پایا لیکن اپنی مغفرت نہیں کرا پایا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رمضان کا مہینہ آ گیا اور رمضان کے مہینے کے روزے تم پر فرض کیے گئے ہیں کیونکہ بڑا ہی برکت والا مہینہ ہے، اور اس مہینے میں رمضان کے میں آسمان کے دروازوں کو کھول دیا جاتا ہے، یہاں تک کہ دوزخ کے، جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا جاتا ہے اور اس میں شیطان کو بھی قید کر لیا جاتا ہے۔ اس مہینے میں ایک رات شب قدر کی ہے جو 1000 مہینوں سے بھی افضل ہے۔ جس نے اس کو نہیں پایا اس نے کچھ بھی نہیں پایا۔
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رمضان میں آسمان کے دروازوں کو کھول دیا جاتا ہے اور رحمت کے دروازوں کو کھول دیا جاتا ہے۔ روایت میں ہے کہ بڑے بڑے شیطانوں کو تو قید کر لیا جاتا ہے اور باقی جو چھوٹے چھوٹے شیطان ہوتے ہیں ان کو کھلا رہنے دیا جاتا ہے۔ اور دوستو ہمیں اسی سے پتہ چلتا ہے رحمت کا مہینہ برکت کا مہینہ ہے۔ رحمت کے دروازوں کو کھول دیا جاتا ہے اور جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا جاتا ہے اور مرنے والے کے اوپر کوئی بھی قبر میں عذاب نہیں ہوتا، کیونکہ اس کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دیا جاتا ہے۔ بہت ہی خوش نصیب ہوتے ہیں وہ انسان جس کو رمضان کے مہینے میں موت آئی۔ اس مہینے میں مرنے والا انسان بہت ہی زیادہ خوش نصیب ہوتا ہے، کیونکہ اس کو بنا حساب کتاب کے ہی جنت میں داخل کر دیا جاتا ہے۔ رمضان کا مہینہ چل رہا ہے، ہمیں رمضان کے مہینے میں زیادہ سے زیادہ عبادت کر کے اللہ کو راضی کر لینا چاہیے اور اپنی مغفرت کرا لینی چاہیے۔ کیا پتا اگلا رمضان ہمیں نصیب ہو یا پھر نہیں، اور اگر اس رمضان کے مہینے میں بھی ہم اپنی مغفرت نہیں کرا پائے تو کبھی نہیں کرا پائیں گے۔ اللہ ہم سب کے روزوں کو، ہماری عبادتوں کو، ہمارے بھوکے پیاس کو رہنے کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرمائے اور ہم سب پر رحمت نازل فرمائے۔ تمام برکتیں، آسمانوں کی برکتیں ہم پر نازل فرمائے اور ہمارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے وسیلے میں ہم سب کی مغفرت فرمائے، آمین۔ تو اگر یہ ویڈیو، یہ نالج آپ کو پسند آئی تو پلیز لائک کرنا، کامنٹس کرنا، شیئر کرنا اور چینل کو کرنا سبسکرائب۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔